पाक भारत जंग में पाकिस्तान एयरफोर्स का हम किरदार आज मुल्क भर में यौम फ़ज़ाइया मनाया जा रहा है। आज ही के दिन पाक फ़ज़ाइया के शाहीनों ने अपने से 3 गुना बड़ी भारतीय फ़ज़ाइया की कमर तोड़कर उसे इबरतनाक शिकस्त से दो चार किया। पाक फ़ज़ाइया ने 2 रोज़ में भारतीय फ़ज़ाइया के 50 से ज़ायद तैयारों को तबाह किया। एम आरब ने सिर्फ 1 मिनट में इंडियन एयरफोर्स के 5 तैयारे गिराने का कारनामा सरअंजाम दिया। जंग सितंबर के दौरान पाक फ़िज़ाइया के हवाबाजों ने दिन रात परवाज़ें जारी रखीं। शाहीनों ने एक ही दिन में भारत के बेशतर हवाई अड्डों पर हमले करके उन्हें नाकारा बना दिया। मुल्क के दुश्मन को जहां पाएंगे उनकी सरकोबी करेंगे। गैर मुल्की शह पर फसाद पिलर्स बर्पा करने वालों पर आइंदा भी जमीन तंग रहेगी। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कुर्बानियों का सिलसिला जारी है और जारी रहेगा। बैरूनी और अंदरूनी खतरात से निपटने के लिए अवाम ने हमेशा अफवाज पाकिस्तान को तक़वियत दी। अफवाज पाकिस्तान और अवाम का दिल का रिश्ता है। हमारा असल असास अवाम बिलखसूस हमारी नौजवान नस्ल है। नौजवान नस्ल का मुल्की सालमियत और तरक्की में किरदार कलीदी हैसियत रखता है। पाकिस्तानी कौम ने पाक फौज की शाना बशाना दुश्मन का मुकाबला किया। शुहदा ने पाकिस्तान के दिफा को यकीनी बनाया। हमारे जवानों और शहरियों की कुर्बानियाँ तारीख का सुनहरी बाब है। यौम दिफाए शुहदा के मौके पर वतन के शहीदों और गाजियों को सलाम पेश करता हूँ। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का यौम दिफा शुहदा की मरकजी तकरीब से खिताब पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल पर कामिल यकीन पाकिस्तानियों का नागुज़ीर हिस्सा है। सियासी इख्तलाफात को नफरतों में तब्दील न होने दें। कायद के रहनुमा उसूल ईमान इत्तेहाद तंजीम हमारे लिए मुश्किल राह है। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों का मुकम्मल खात्मा करेंगे। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में इत्तफाक राय मौजूद है। रियासत को कमज़ोर करने वाली कोई भी तहरीक कौम को कबूल नहीं। तमाम हमसायों के साथ पुरअमन ताल्लुकात के ख्वाहां हैं। अपनी आज़ादी और खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। पाक फौज की वर्दी परचम लहराने की जमानत है। शुहदाए वतन को जितना भी खराज अकीदत पेश किया जाए कम है। वज़ीर आज़म का यौम दिफा शुहदा की तकरीब से खिताब। GHQ में यौम दिफा शुहदा की मरकजी तकरीब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर तकरीब में शरीक। आला सिविल और अस्करी क़यादत शुहदा के अहले खाना की भी तकरीब में शिरकत। शुहदा के लिए फातिहा ख़्वानी की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ ने यादगार शुहदा पर फूल चढ़ाए, दुआ की। पाक आर्मी के चाक चौबंद दस्ते ने शुहदा को सलामी पेश की। तकरीब के आगाज़ में कौमी तराना की धुन बजाई गई। तकरीब में सिक्योरिटी इदारों के शुहदा की लाजवाल कुर्बानियों की दास्तानें पेश की गई। बहादुर सपूतों के आखिरी पैगामात और शहीद की डायरी पर मबनी डॉक्यूमेंट्री दिखाई गई। तकरीब में शहीद जिंदा है मिली नगमा पेश। शुहदा के जिक्र पर तकरीब के शुरका अब्दीदा। मुल्क भर में यौम दिफा मिली जोशो जज्बे से मनाया गया। यौम दिफा की मुनासबत से पुरवकार तकरीबात, शहर शहर रैलियाँ, शुजाअत, एसार और बहादुरी की लाजवाल दास्तान रकम करने वालों को कौम का सलाम। यौम दिफा पर मज़ार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब। पाक फ़िज़ाइया के गार्ड्स ने फ़राइज़ संभालिए। कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार की भी मज़ार कायद पर हाज़िरी। फूल रखे फातिहा ख़ानी की। लंदन में यौम दिफा की मुनासबत से तकरीब में नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। 1965 में हमारी अफवाज ने दुनिया को बता दिया कि हम नाकाबिल तस्खीर हैं। शुहदा की जानों के नजराने के सदके हम चैन से सोते हैं। पाकिस्तान के तमाम हल्के सियासी जिद्दोजहद को ही तरक्की का रास्ता समझते हैं। नवाज शरीफ की जुर्रत के सबब पाकिस्तान नाकाबिल शिकस्त एटमी कुव्वत बना, लेकिन साबिक हुकूमत ने जराइम पेशा अफराद के लिए सरहदें खोल दी। इसहाक़ डार का तकरीब से खिताब। मज़ार इकबाल पर यौम दिफा की तकरीब। वज़ीर आला मरीम नवाज की यादगार शुहदा पर हाज़िरी, फूल रखे और फातिहा ख़ानी की। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का यौम दिफा पर शुहदा और गाज़ियों को सलाम। 6 सितंबर का दिन कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान एक एटमी ताकत है और हमारी फ़ौज पहले से भी ज़्यादा पुरएतमाद है। अवाम मुसल्लह अफ़वाज के साथ शाना बशाना खड़े हैं और हमेशा खड़े होंगे। वज़ीर आला पंजाब। यौम दिफा पर बलोचिस्तान के बयाना सपूतों को सलाम।
کوئٹہ میں یادگار شہداء پر تقریب، وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی اور کور کمانڈر لیفٹیننٹ نسیم احمد خان کی شرکت۔ یادگار شہداء پر حاضری، پھول رکھے۔ یوم دفاع کی مناسبت سے ایف سی ہیڈ کوارٹر ڈیرہ بگٹی میں تقریب کا انعقاد۔ ایف سی کے چاک چوبند دستے کی شہداء کی یادگار پر حاضری، شہداء کی یادگار پر پھول چڑھائے۔ ایف سی اسکول اینڈ کالج کے بچوں کی جانب سے ٹیبلو اور تقاریر، بہترین کارکردگی پر انعامات تقسیم کیے گئے۔ کولو میں یوم دفاع کی تقریب، لیفٹیننٹ شہید جہانگیر بری کو خراج عقیدت پیش۔ ایف سی کے چاک چوبند دستے نے سلامی دی۔ گوادر میں پروقار تقریبات کا انعقاد، پاک آرمی اور پاک نیوی کی جانب سے یادگار شہداء پر پھول رکھے گئے۔ یوم دفاع پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی شہید کیپٹن کرنل شیر خان کے مزار پر حاضری، شہید کے بلندی درجات کے لیے دعا کی۔ ہمیں پاک فوج کے شہداء اور غازیوں پر فخر ہے۔ پاکستان ان شہداء کی قربانیوں کی وجہ سے ہی قائم ہے۔ شہداء کی قربانیوں کی وجہ سے ہم کھلی فضا میں سانس لے رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور۔ پشاور میں یوم دفاع شہداء پر تقریب، کور کمانڈر پشاور نے یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی، فاتحہ خوانی کی۔ جنوبی وزیرستان وانا میں یوم دفاع پر یادگار شہداء پر خصوصی تقریب، آئی جی ایف سی خیبر پختونخوا کے یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ شمالی وزیرستان میں یوم دفاع کے حوالے سے مختلف تقریبات، سول اور عسکری حکام کی شرکت، طلباء نے تقاریر، ملی نغموں اور ٹیبلو کے ذریعے شہداء کو خراج تحسین پیش کیا۔ چترال، سوات اور مالاکنڈ میں فرنٹیر کور نارتھ کے زیر اہتمام یوم دفاع شہداء کی تقریبات۔ سپریم کورٹ میں حکومتی انٹرا کورٹ اپیل منظور، نیب ترامیم بحال۔ بانی پی ٹی آئی نیب ترامیم کو غیر آئینی ثابت نہیں کر سکے، چیف جسٹس پاکستان نے 16 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے کہا کہ چیف جسٹس اور ججز پارلیمان کے لیے گیٹ کیپر کا کردار ادا نہیں کر سکتے۔ پارلیمنٹ کی قانون سازی کو کالعدم قرار نہیں دیا جانا چاہیے۔ پارلیمان اور عدلیہ کا آئین میں اپنا اپنا کردار واضح ہے۔ آئینی اداروں کو ایک دوسرے کا احترام کرنا چاہیے۔ اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ خلاف آئین قانون سازی کو بھی کالعدم قرار نہیں دیا جائے گا۔ جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس حسن اظہر رضوی کا فیصلے سے اتفاق لیکن وجوہات سے اختلاف۔ جسٹس اطہر من اللہ نے اضافی نوٹ میں حکومتی اپیل کو ناقابل سماعت قرار دیا۔ عدالتی فیصلہ این آر او 2 ہے، ہم یہ مقدمہ عوام میں لے کر جائیں گے۔ ایسی قانون سازی ملک کے لیے ٹھیک نہیں۔ جعلی پارلیمنٹ عوام کے حق میں کون سی قانون سازی کرے گی؟ ایوانوں میں بیٹھے ہوئے لوگ عوام کے نمائندے نہیں ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما شبلی فراز کا عدالتی فیصلے پر رد عمل۔ گورنمنٹ سیریس ہو، سامنے آئے، ریفارمز کے بارے میں بات کریں۔ آپ ایک انوائرمنٹ بنائیں، 9 مئی کے کیسز ختم ہو، انوائرمنٹ بہتر ہو، ریفارمز کے بارے میں بات کریں، الیکشن کمیشن کے کو ری ٹول کرنے کی بات کریں۔ ہاں، پھر آپ بیٹھ کے بات، یعنی اسے ہم تحریک انصاف کی مشروط آمادگی کہہ سکتے ہیں حکومت کے ساتھ بات چیت کے لیے۔ بالکل، آپ نے کوئی نہ کوئی گراؤنڈ تو بنانا ہے نا بات چیت کرنے کے لیے۔ تحریک انصاف نون لیگ کی حکومت کے ساتھ مذاکرات پر راضی ہو گئی۔ حکومت سازگار ماحول بنائے، بانی پی ٹی آئی سمیت قید رہنماؤں کے مقدمات ختم کرے اور اصلاحات کا ایجنڈا پیش کرے تو بات ہو سکتی ہے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی دنیا نیوز کے پروگرام ٹونائٹ وتھ سمر عباس میں گفتگو، بانی پی ٹی آئی کا ملٹری ٹرائل سے کوئی لینا دینا نہیں۔ مولانا خود کہہ چکے ہیں کہ حکومت میں شمولیت سیاسی موت ہوگی، جس نے بھی حکومت کے ساتھ اتحاد کیا خود ہی سیاسی موت مرے گا۔ فیض حمید، جنرل باجوہ کی منشا کے بغیر کوئی کام نہیں کر سکتا تھا، جنرل باجوہ کو بھی اس معاملے میں سامنے لایا جائے، عمر ایوب کا مطالبہ۔ قومی اسمبلی میں اسلام آباد میں پرامن احتجاج اور پبلک آرڈر بل 2024 منظور، مجسٹریٹ پولیس کو جلسہ شرکاء کے منتشر کرنے کا حکم دے سکتا ہے۔ شرکاء خود نہیں جائیں گے تو پولیس آفیسر طاقت کے ذریعے شرکاء کو منتشر کر سکتا ہے۔ غیر قانونی جلسے کے ارکان کو گرفتار اور حراست میں لیا جا سکتا ہے۔ غیر قانونی جلسہ کرنے والوں کو 10 سال تک قید کی سزا بھی ہو سکتی ہے۔ بل کا متن، جلسے کا منتظم 7 روز قبل ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کو درخواست دے گا۔ مجسٹریٹ جلسے کی اجازت نہ دینے کی تحریری وجوہات دے گا۔ غیر قانونی جلسے پر منتظمین کو 3 سال تک سزا اور جرمانہ ہوگا۔ قومی اسمبلی میں انتخابات ترمیمی بل 2024 کا صورت رائے سے منظور، اپوزیشن کی جانب سے بل کی مخالفت۔
سینیٹر اعظم نذیر تارڑ نے بل منظور کرنے کی تحریر پیش کی تھی۔ الیکشن ایکٹ 2017 کے بل میں فاٹا لفظ استعمال ہوا، اب فاٹا ختم ہو چکا ہے، وہ لفظ ختم کرنا ہے۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی قومی اسمبلی میں خطاب۔ فیڈریشن آف پاکستان چیمبرز آف کامرس اینڈ انڈسٹری کا شرح سود میں مزید کمی کا مطالبہ۔ آنے والی مانیٹری پالیسی اچھی ہوگی تو انڈسٹری چلے گی۔ آئی پی پی سے متعلقہ انڈسٹریز روزانہ کی بنیاد پر بند ہو رہی ہیں۔ حکومت فی یونٹ بجلی 2500 روپے کرے، ایس ایم تنویر کا مطالبہ۔ خطے میں شرح سود 6% سے زیادہ نہیں، پاکستان میں شرح سود اتنی زیادہ کیوں ہے؟ اچھی مانیٹری پالیسی ہونی چاہیے تاکہ انڈسٹری کو چلا سکیں۔ بجلی کے بڑھتے بلوں کی وجہ سے تاجر برادری پریشان ہے، صدر ایف پی سی سی آئی عاطف اکرام شیخ کی نیوز کانفرنس۔ ایشیا کا بڑا سمندری طوفان یاگی چینی صوبے ہینان سے ٹکرا گیا، بڑے پیمانے پر تباہی کا خدشہ۔ سمندری طوفان کے باعث جنوبی چین میں شدید بارش، اسکول کالج بند، سینکڑوں پروازیں منسوخ کر دی گئیں۔ یاگی طوفان چین کے بعد ویتنام کی طرف بھی بڑھنے لگا ہے۔ یاگی طوفان اس سے قبل فلپائن میں بھی تباہی مچا چکا ہے۔